ہماری مسجد کے امام صاحب زواد کو دود پڑھتے ہیں. میرا خیال یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ جو ولد زوالین اور ولد دولین والا سوال کر رہے ہیں, تو ان کے پیچھے نماز پڑھنا کیا درست ہے؟ یہ دعاد کو زواد پڑھتے ہیں. دعاد کو زواد عربی میں تو نہیں پڑھا جائے گا, یہ فارسی اور اردو میں ہے, زوئیں والا کر کے پڑھتے ہیں. یہ دعاد ہے, اور میرا پورا مخرج والا مسئلہ نمبر 200 ہے. قرآن کی مکمل تجوید میں نے 2.5 گھنٹے کے اندر کور کر دی الحمدللہ. اب وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, ہزاروں لوگوں نے دیکھ لی ہے. یہاں تو میرے 70-80 لوگوں نے دیکھی تھی, میں نے پچھلے دن دیکھا 60,000+ لوگ اس کو دیکھ چکے ہیں. پوری تجوید جو 2-2 سال میں کور کراتے ہیں, ہم نے 2.5 گھنٹے میں کور کروا دی. تو دعاد کا مخرج ہے, دونوں زبان کی جو کروٹیں ہیں یہ اوپر کے دانتوں کی جڑ میں لگانی ہے, یا کسی ایک طرف والی بھی لگا لیں. دعاد لیفٹ والی ذرا آسان ہوتی ہے. اس کو اگر کوئی زواد پڑھتا ہے تو یہ تو پڑھنا حرام ہے, عربی لنگوسٹک میں تو یہ نہیں ہے. آپ دیکھ لیں عرب کے جتنے قاری ہیں, سدیس ہوں, شریم ہوں, سعد الغامدی ہوں, ابو بکر الشاطری ہوں, مشاری راشد ہوں, سب کی سورہ فاتحہ سنیں, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین پڑھتے ہیں. لیکن یہاں پر دیوبندی اور شیعہ وہ زواد پڑھ رہے ہوتے ہیں, اور میں اکثر کہتا ہوں کہ دیوبندی اور شیعوں میں ایک چیز کامن ہے, زواد, اور وہ بھی غلط. جیڑی کامن شاید ہی وہ بھی غلط. عرب کے جو شیعہ ہیں وہ دعاد ہی پڑھتے ہیں. پاکستان میں بھی اہل حدیث اب دعاد شروع ہیں, پہلے یہ بریلویوں کی ضد میں دعاد پڑھتے تھے, زواد پڑھتے تھے, صرف بریلوی سے ہی پڑھتے ہیں. مجھے ایک خود دیوبندی عالم ہمارے آفس کے ملے تو وہ جمعہ پڑھاتے تھے, تو وہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین پڑھتے تھے. میں نے کہا یہ تو حرام ہے, تو آپ کیوں پڑھتے ہیں, آپ نے قرآت سیکھی ہوئی ہے؟ کہتے ہیں قرآت تو نہیں سیکھی. تو میں نے کہا پھر آپ اس کو سیکھیں. وہ کہتے ہیں نہیں, وہ بریلوی دعاد پڑھتے ہیں نا, تو اس لیے میں زواد پڑھتا ہوں. یہ علمی دلیل. نہ میں وابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم, علمی کتابی. خیر اب وہ ماشاءاللہ دعاد انہوں نے شروع کر دی ہے, ان کے عقیدے کی بھی اصلاح ہو گئی ہے الحمدللہ. تو نماز ہو جائے گی میرے بھائی. نماز اس وقت تک کسی کے پیچھے نہیں ہوگی جب تک آپ یہ ڈکلیئر نہ کر دیں کہ یہ کافر ہے. تو میرے نزدیک تو میرے بھائی صرف ایک اہل سنت کا ایک آف شوٹ قادیانیت اور ایک شیعہ کا آف شوٹ نصیریہ, اس کے علاوہ تو ساری مسلمان ہیں, بریلوی, دیوبندی, اہل حدیث, شیعہ, حنفی, شافعی, مالکی, حنبلی, سب کے سب. جب ان کے عقیدوں میں اتنے اتنے بڑے بگاڑ موجود ہیں, اس کے باوجود ہم ان کو ٹالریٹ کر رہے ہیں, ان کے پیچھے نمازیں پڑھ رہے ہیں, تو یہ زواد دعاد والا مسئلہ چھوٹا ہے. نماز پڑھ لیا کرو, زیادہ ضد نہ کرے کرو.